السلام علیکم دوستو، یوٹیوب چینل پہ آج کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ فریزر کے ریلے خراب ہو جائے یا جل جائے تو اس کو آپ کس طرح اپنے گھر پہ چینج کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ بہت ہی آسان اور ایزی طریقہ ہے اس کا ریلے چینج کرنے کا. آپ نے اس طرح اس کو نکال دینا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کو چیک کرنا ہے کہ اس میں کون سا مسئلہ فالٹ ہے. مسئلہ بھی یہ دیکھیں آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر جو ایک پوائنٹ جو ہے اس کا جل کے بالکل خراب ہو گیا ہے اور دوسرے پوائنٹ پہ وائر لگی ہوئی ہے. اور ابھی جو ہے اسی طرح کا اپنے اسی نمبر کا دوسرا ریلے منگا کے اس کے بعد آپ نے اپنے گھر پہ خود اسی طرح ان وائر کو اسی نمبر سے لگا کے آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، اور اسی طرح کا آپ نے یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ نیا ہے اور اس کی اپنے ایک وائر کو اوپر والی سائڈ پہ لگانا ہے دائیں سائڈ پہ اور دوسری کو اس کا بیک سائڈ پہ لگا دینا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کو لگا کے چیک کرنا ہے کہ کیا آپ کا کمپریسر جو ہے یہ ریلے لگانے سے کام بھی کرتا ہے کہ نہیں. آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ بہت ہی آسان اور لذیذ طریقہ ہے. اس کا اسپارکنگ کی وجہ سے آپ کا جو ریلے ہے یہ بالکل جل کے خراب ہو گیا ہے. اور اس کے 3 پوائنٹ ہوتے ہیں اور اس کے کمپریسر کے بھی یہ دیکھیں 3 پوائنٹ ہیں. ان کے اوپر آپ نے فکس کر کے آسانی سے آپ گھر پہ خود لگا سکتے ہیں. آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا تاکہ اس طرح کی نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. ابھی جو ہے اس کو لگا دیا ہے اور اس کے بعد ابھی جو ہے اس کا پنکھا بھی چیک کرتے ہیں اور اس کا کمپریسر بھی دیکھتے ہیں کہ کام کرتا ہے کہ نہیں. یہ دیکھیں ابھی جو ہے یہ پنکھا بھی کام کر رہا ہے اور اس کا کمپریسر بھی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.